शादी के अगले रोज ही भाभी ने अपने बेड की चादर शॉपर में डाली और मुझे साथ लेकर बाजार आ गई। मैंने भाभी से पूछा कि भाभी, आप बेड की नई चादर यूं शॉपर में डालकर क्यों ले आई हैं? मुझे तो कुछ बताएं। तो वो कहने लगी, तुम चुप रहो, तुम अभी छोटी हो, तुम्हें इन बातों की कुछ समझ नहीं आएगी। मैं भाभी की बात सुनकर चुप हो गई। काफी देर बाजार घूमने के बाद भाभी मुझे एक दुकान पर ले गई और दुकानदार को कहा कि मुझे ये चादर बेचनी है। दुकानदार ने शॉपर के अंदर ही चादर को देखा और भाभी को कहा कि बीबी, ये चादर वापस ले जाओ, हम पुरानी चीजें नहीं लेते। भाभी ने अपने दाएं बाएं देखा और फिर वो चादर शॉपर से निकाल कर दुकानदार को दिखाई। चादर दिखाते वक्त भाभी का निकाब भी उतर गया था और फिर भाभी ने चादर जैसे ही खोली तो दुकानदार ने हंसते हुए भाभी के हाथ से वो चादर ले ली और जल्दी से हजार हजार के नोट भाभी को दे दिए। जब भाभी ने गिने तो वो पूरे 10,000 थे। भाभी ने चादर मुझसे छुपाकर दुकानदार को दिखाई थी, इसलिए मैं कुछ देख नहीं सकी थी। फिर भाभी मुझे लेकर घर आ गई। मैं हैरान थी कि आखिर उस चादर में ऐसी क्या चीज थी जो दुकानदार ने पहले लेने से इनकार कर दिया और फिर खोलकर दिखाने पर उसने उस चादर के पूरे 10,000 भाभी को दे दिए, जबकि वो चादर मैं अम्मी के साथ बाजार से 5,000 में लाई थी। इसीलिए अगले रोज दोबारा उसी दुकानदार से वही चादर वापस लेने गई तो दुकानदार ने चादर बेचने से इनकार कर दिया, मगर मैं भी बहुत जिद्दी थी। मैंने जबरदस्ती चादर उठाई और उसे खोलकर देखने लगी। फिर तो जैसे मेरे कदमों तले से जान ही निकल गई। मैं तो कभी सोच भी नहीं सकती थी। मैंने जल्दी से अपनी आंखें बंद कर ली, क्योंकि उस चादर में तो मेरे भाई और भाभी का। मेरा नाम नाइला है। मैं 3 भाइयों की इकलौती बहन हूँ। हम चारों अपने वालिदैन के साथ रहते थे। मेरे बड़े भाई की शादी के लिए लड़की ढूंढी जा रही थी और फिर एक दिन वो वक्त आ ही गया जब हम सब भाई की दुल्हन लेने जा रहे थे। मैं बहुत खुश थी कि हम वहां जा रहे हैं और जल्द ही भाई की शादी हो जाएगी और भाभी आ जाएगी। मगर अफसोस कि मैं ये ना जानती थी कि ये शादी हमारी जिंदगी में कितना बड़ा जंजला लाने वाली है। हम सब हाल में पहुंचे और हम सब ने मिलकर भाई की शादी एंजॉय भी की। अभी मैं वहां की कुछ लड़कियों से बात कर ही रही थी जब अचानक वेटर के हाथ से जूस का गिलास मेरे कपड़ों पर उलट गया। मैंने जल्दी से एक लड़की से कहा, प्लीज मुझे वॉशरूम का बता दो, मुझे इसे साफ करना है। मैंने परेशानी से कहा था तो वो बोली, मेरे साथ आइए, मैं दिखाती हूँ। वो मुझे लेकर बाहर की तरफ गई जहाँ 3 वॉशरूम साथ साथ ही बने हुए थे। उसे वेट करने का कहती मैं अंदर गई। मैं अभी अपने कपड़े साफ ही कर रही थी जब मुझे साथ वाले वॉशरूम से अजीब सी आवाजें आने लगी। मैंने गौर से सुना तो कोई किसी पर चिल्ला रहा था। मैं समझ ना सकी कि वो क्या बात कर रहे हैं। काफी देर कोशिश के बावजूद भी मैं कुछ भी ना जान सकी और वापस बाहर आ गई जहां वो लड़की मेरा वेट कर रही थी। मैं चंद कदम ही चली थी जब उसी वॉशरूम का दरवाजा खुला जिससे आवाजें आ रही थीं। मैं तो हैरान खड़ी देखती रही। ये तो भाभी हैं। मेरे जहन में एकदम से ये बात आई। मैंने उन्हें अपने पास आता देखकर नजरों का जाविया बदला। वो जैसे ही मेरे पास से गुजरी मुझे लगा जैसे वो गुस्से में हैं। पहले तो मैं खड़ी सोचती रही कि ये ऐसे किससे बात कर रही थी और इतने गुस्से में क्यों थी, मगर फिर जल्दी खुद को नॉर्मल करती मैं हाल के अंदर चली गई। निकाह के बाद कुछ देर तक खाना लग चुका था। हम सब ने खाना खाया, मगर मुझसे कुछ भी नहीं खाया जा रहा था। बस घर वालों को दिखाने के लिए खा रही थी। मेरी नजर बार बार भाभी पर थी जो किसी को अपने पास आता देखकर मुस्कुरा रही थी। मुझे बार बार यही ख्याल आता रहा कि वो नाखुश क्यों हैं। इसी सब में वक्त गुजर गया और फिर मैं अपने भाई और मरियम भाभी को लेकर घर आ गई। सबकी खुशी का ठिकाना नहीं था। इस सब में अगर कोई नाखुश था तो सिर्फ मरियम भाभी। वो नॉर्मल लहजे और चेहरे के साथ बैठी थी। मैंने चुपके से अम्मी से कहा, अम्मी भाभी खुश नहीं लग रही। अम्मी ने पहले भाभी को फिर मुझे देखा। अच्छी खासी तो खुश है, और तुम्हें क्या चाहिए? अम्मी ने मुझे घूरते हुए कहा, मगर मुझे तसल्ली नहीं हो रही थी क्योंकि वो रुखसती के वक्त भी रोई नहीं थी और अब भी ऐसे ही बैठी हुई थी। कुछ देर रस्म करने के बाद अम्मी ने मुझे कहा, नाइला भाभी को कमरे में छोड़ दो। मैंने जी अच्छा कहते हुए भाभी को उठने का कहा तो मुझे गुस्से से देखने लगी। फिर कुछ ही लम्हों में वो आगे आगे और मैं पीछे पीछे चल रही थी। वो इतना तेज चल रही थी जैसे भाग रही हो।
مجھے سچ میں بھاگنا پڑ رہا تھا۔ ان کے یوں چلنے پر کمرہ آتے ہی میں نے گھٹنوں کے اوپر ہاتھ رکھے اور جھک کر اپنی سانس بحال کی۔ مجھے یوں دیکھ کر وہ مسکرانے لگی۔ ابھی سے تھک گئی ہو نائلہ؟ ابھی تو شروعات ہیں، انہوں نے طنزیہ کہا تو میں انہیں دیکھنے لگی۔ وہ کیا کہہ رہی تھی مجھے سمجھ نہیں آئی تھی۔ میں نے جلدی سے سیدھے ہو کر دروازہ کھولا تو وہ جھٹ سے اندر داخل ہو گئی۔ ابھی میں اندر جاتی تو وہ میرے منہ پر ہی دروازہ بند کر چکی تھی۔ میں کافی دیر دروازے کو دیکھنے کے بعد اداسی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اگلی صبح میری آنکھ امی کی آواز پر کھلی، اٹھ جا نائلہ، صبح کے 8 بج چکے ہیں۔ مجھے کہتی وہ پردے ہٹانے لگی۔ میں بھی اٹھ گئی، جانتی تھی کہ اگر نہ اٹھی تو برا ہوگا۔ امی کے ساتھ ہی ناشتہ بنایا اور ٹیبل پر لگانے لگی۔ بھائی اور بھابھی بھی آ گئے۔ میں نے نہایت خوشی سے بھابھی کی طرف قدم بڑھائے، مگر وہ نہایت ہی آرام سے مجھے روک چکی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے ان کی بے رخی پر۔ میں نے جلدی سے نمی صاف کی کہ کہیں اگر کسی اور نے دیکھ لیا تو صبح صبح ہی تماشا لگ جائے گا۔ بھابھی کا رویہ بالکل ایسے تھا مانو وہ صدیوں سے ہم سب کے ساتھ رہ رہی ہوں۔ سب کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرنا مجھے کھٹکنے لگا تھا، اور سب سے بری بات جو مجھے لگی وہ یہ تھی کہ وہ مجھے دیکھ کر غصہ ہو جاتی تھی۔ 2 دن یوں ہی گزر گئے، ان کا میرے ساتھ رویہ سخت رہا۔ تیسرے دن میں بیٹھی پڑھائی کر رہی تھی جب وہ میرے پاس آئیں اور بولی، نائلہ مجھے بازار جانا ہے، مجھے اپنے بیڈ کی چادر خوبصورت نہیں لگی، میں نے اسے بیچ کر نئی لینی ہے۔ ان کی بات پر میں نے عجیب نظروں سے انہیں دیکھا۔ بھلا انہیں کیا ضرورت تھی بیڈ شیٹ بیچنے کی؟ ان کے کمرے میں بہت سی نئی بیڈ شیٹس اور بھی تھیں۔ سب کچھ تو گھر پر تھا اور مالی حالات بھی کافی بہتر تھے۔ بھابھی، آپ نے بھائی سے پوچھ لیا؟ میں نے واپس اپنی نظر کتابوں پر ڈالتے ہوئے نارمل لہجے میں پوچھا۔ ہاں پوچھ لیا ہے۔ ان کے جواب پر مجھے حیرت ہوئی کہ انہیں اس کام کے لیے بھائی سے اجازت مل گئی۔ میں نے پھر سے پوچھا۔ مجھے یقین تھا کہ بھائی نے انکار ہی کیا ہوگا۔ ہاں مل گئی، یہ بیڈ شیٹ مجھے ناپسند ہے اور میں اسے گھر میں نہیں رکھنا چاہتی، کوئی بھی دکاندار اس کے اچھے پیسے دے دے گا۔ انہوں نے تفصیل سے جواب دیا، تم میرے ساتھ بازار چلو۔ ان کے کہنے پر میں نے کتابیں سمیٹ لیں اور تیار ہو کر ان کے ساتھ نکل گئی۔ بھابھی نے وہ چادر شاپر میں ڈالی ہوئی تھی اور مجھ سے ایسے چھپا رہی تھی جیسے اس میں کوئی خزانہ چھپا ہو۔ ہم بازار پہنچے اور ہم ایک دکان پر گئے جہاں ایک بوڑھا آدمی بیٹھا ہوا تھا۔ ہمیں دیکھتے ہی وہ اٹھ کھڑا ہوا اور بیٹھنے کا کہا، جس پر ہم دونوں بیٹھ گئے۔ جی بتائیے، آپ نے کیا خریدنا ہے؟ اس نے بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ خریدنا نہیں ہے، بیچنا ہے۔ مجھے یہ بیڈ شیٹ بیچنی ہے۔ بھابھی نے ہلکا سا شاپر کھول کر اسے دکھایا، مگر اس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ وہ استعمال شدہ چیزیں نہیں لیتے۔ پھر بھابھی نے مجھ سے چھپا کر وہ چادر شاپر سے نکالی اور دکاندار کو دکھائی۔ دکھاتے وقت بھابھی کا نقاب بھی اتر گیا۔ چادر کو دیکھ کر اچانک دکاندار کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک آئی تھی۔ جی ٹھیک ہے، میں لے لیتا ہوں، وہ خوشی سے بولا۔ پھر اس نے بھابھی کے ہاتھ میں 1000 کے نوٹ رکھ دیے جو پورے 10,000 تھے۔ پیسے ملتے ہی ہم دونوں وہاں سے دوسری شاپ پر چلے گئے اور وہاں سے کچھ سامان خرید کر گھر آ گئے۔ مجھے وہ آدمی ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، اور چادر میں کیا چھپا تھا جو پہلے اس نے لینے سے انکار کر دیا۔ پھر چادر کو اندر سے دیکھنے کے بعد جلدی سے خرید لیا۔ میں نے سوچا کہ میں یہ بیڈ شیٹ اس سے واپس خرید لوں گی، جس کی وجہ سے میں نے بھائی سے کچھ رقم مانگی۔ کیا کرنے ہیں اتنے پیسے؟ بھائی نے مجھ سے پوچھا۔ وہ مجھے چاہیے، میں نے سوچتے ہوئے کہا۔ یہی تو پوچھ رہا ہوں، کہاں ضرورت پڑی اتنے سارے پیسوں کی؟ بھائی نے مجھے سامنے بٹھاتے ہوئے پوچھا۔ بھائی، ہم سب سہیلیاں شاپنگ پر جا رہی ہیں، اس لیے پیسے چاہیے تھے۔ میں نے کچھ دیر بعد کہا تو پہلے بھائی مجھے دیکھتے رہے، شاید انہیں شک ہوا تھا، مگر پھر وہ مجھے پیسے دینے پر راضی ہو گئے۔ آفس جاتے ہوئے وہ مجھے رقم دے گئے تھے۔ میں نے اسی شاپ پر جانے کا سوچا اور کالج کے بعد اکیلی وہاں چلی گئی۔ میں نے ان انکل سے کافی بحث کی کہ کل ہم جو بیڈ شیٹ آپ کو دے گئے تھے، آپ یہ اپنے 10,000 واپس لیں اور وہ مجھے واپس کریں، مگر وہ نہ مانے۔ میں تھک ہار کر واپس آ گئی۔ اب مجھے یہ سوچنا تھا کہ کس طرح میں وہ بیڈ شیٹ واپس لاؤں۔ ضرور اس میں کچھ تو تھا جو بھابھی نے مجھ سے چھپایا تھا۔ اسی سوچ میں شام ہو گئی۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد ہم سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ رات کو اچانک مجھے پیاس کا احساس ہوا۔
तो मैं किचन से पानी पीने की गर्ज से कमरे से निकली। अभी मैं पानी पी ही रही थी जब मुझे लगा कि कोई सहन में है। वो मुझे बहुत पुरइसरार लग रहा था। लंबे बाल कमर पर झूल रहे थे। मुंह पर हाथ रखती मैं अपनी चीख का गला घोंट रही थी और काफी हद तक इसमें कामयाब भी हो गई थी। और दिल में अल्लाह के नाम का विर्द करती उसके पास चली गई। वो बहुत आहिस्ता से चल रही थी। मैंने हिम्मत करके उनके कंधे पर हाथ रखा जिससे वो पलटी। मेरे हवास एकदम खोने लगे थे। सामने भाभी को देखकर वो इतनी रात को यूं इस हुलिये में कहाँ जा रही थी। मेन गेट वहां से कुछ ही कदम दूर था। कहाँ जा रही थी आप? मैंने उन्हें अपने सामने खड़ा करते हुए पूछा। मैंने उन्हें पकड़कर झिंझोड़ा तो वो एकदम से जैसे होश में आई। मुझे लगा कि पहले वो किसी के सहरा में थी, ऐसे जैसे किसी ने उन्हें अपने काबू में किया हुआ हो। यहाँ क्या कर रही हो नाइला? वो मुझसे पूछती खुद भी आस पास देख रही थी। और मैं यहाँ कैसे आ गई? वो खुद से पूछ रही थी या मुझसे? मुझे समझ ना आ सकी। यही तो मैं पूछ रही हूँ, आप यहाँ इतनी रात को क्या कर रही हैं और इस वक्त कहाँ जाने की तैयारी है? मैंने उन्हें गेट की तरफ इशारा करते हुए पूछा। मैं इस वक्त कहाँ जाऊंगी? मुझे यही याद नहीं आ रहा कि मैं यहाँ क्या कर रही हूँ। वो हैरत से पूछ रही थी। मैं पानी पीने आई थी तो देखा कि आप यहाँ से जा रही थी, मैंने कहा तो वो हैरत से मुझे देखने लगी। भाभी, कमरे में जाकर सो जाइए, काफी रात हो गई है। उन्हें हैरत में देखकर मैंने कहा तो वो चली गई। पीछे से काफी देर तक मैं वहीं खड़ी रही, फिर अपने कमरे में आकर लेट गई। मुझे नींद नहीं आ रही थी। बार बार एक ही बात जहन में आ रही थी कि इन्हें ये क्यों याद नहीं था और भाभी को पता ना चला कि वो वहां कैसे पहुंची। इसी सोच में सुबह हो गई। मैंने सोचा कि आज जरूर वो बेडशीट वापस ले आऊंगी, मगर सारा दिन मैं मसरूफ रही। भाभी के घर वाले आए थे तो मैं जा ना सकी। अगले दिन कॉलेज के बाद सीधी वहीं गई और मुझे अफसोस हुआ कि वो दुकान बंद थी। घर आकर कुछ देर मायूसी से कमरे में टहलती रही, फिर रात के खाने की तैयारी करने लगी। सबने मिलकर खाना खाया। बड़े भाई घर पर नहीं थे, किसी काम के सिलसिले में वो शहर से बाहर गए हुए थे, जिसकी वजह से अम्मी ने मुझसे कहा, नाइला तुम भाभी के साथ उनके कमरे में सो जाना। पर अम्मी, मुझे अपने कमरे के अलावा कहीं नींद नहीं आती। मैंने मुंह बसोरते हुए कहा तो वो मुझे घूरने लगी। ना चाहते हुए भी मुझे भाभी के साथ रहना पड़ा। पहले तो नींद मुश्किल से आई। जब आई तो दरवाजा खुलने की आवाज पर मेरी आंख खुल गई। दरवाजे की तरफ देखा तो मुझे हैरत हुई और सामने देखकर मेरी पूरी आंखें खुली रह गईं। सामने भाभी दरवाजा खोलकर बाहर निकल रही थी और फिर उसी तरह दरवाजा भी बंद कर दिया। मैं जल्दी से उठी और पूरे घर पर निकलकर नजर दौड़ाई, मगर मुझे भाभी कहीं नजर ना आई। मैं वहीं खड़ी सर पर हाथ रखे ये सोचने लगी कि इतनी जल्दी वो कहाँ जा सकती हैं। फिर कुछ सोचकर मैंने सारे घर की तलाशी ली, मगर वो कहीं ना थी। मेरी नजर एकदम गेट पर पड़ी जो बंद था और गार्ड जाग रहा था। मुझे देखकर उठ खड़ा हुआ। कुछ चाहिए छोटी बीबी? उसने मेरे सामने खड़े हुए अदब से पूछा। दिल में सोचा कि नहीं, मैं ऐसे बाहर के लोगों से अपने घर की इज्जत का नहीं पूछ सकती, वो भी इतनी रात को। मैंने ये सोचते हुए नफी में सर हिलाया। गार्ड मेरी ही तरफ देख रहा था, जो मेरी बात के पूरे होने का इंतजार कर रहा था। मैं उन्हें इनकार करती घर के अंदर दाखिल हुई और भाभी के कमरे में टहलने लगी। पहले सोचा सबको जगा दूं, मगर फिर सोचा कि अगर सबने भाभी को गलत कहा और मेरे भाई का घर उजड़ गया तो यही सोचती मैं टहलती रही और थक हार कर बैठ गई। कई बार बाहर जाकर सबको बताने की कोशिश की, मगर मेरे ज़मीर ने मुझे इस चीज की इजाजत ना दी। अभी मैं सर हाथों में गिराए बैठी ही थी जब कमरे का दरवाजा खुला और भाभी अंदर दाखिल हुई। वो सीधी बेड पर जाकर लेट गई। कहाँ गई थी आप? मेरे सवाल को मुकम्मल नजरअंदाज किए वो लेटी रही। आंखें खुली थीं और वो सामने देख रही थीं। ना जाने क्यों मुझे उनसे डर लगने लगा था। वो किसी जादू के जेरे असर बिल्कुल खामोश आगे बढ़ी। मैंने उनके चेहरे के सामने हाथ हिलाया। भाभी आप ठीक है ना? मगर वो कुछ ना बोली। मैंने कई दफा यही अमल किया, मगर वो वैसी ही रही जैसी थीं। मेरे सवाल तो जैसे वो सुन ही नहीं रही थी। मैं वहां से गुस्से में अपने कमरे में आ गई और सोचने लगी कि ये सब क्या हो रहा है। भाभी इतनी रात को कहाँ गई थी और क्यों? क्या वो कुछ छुपा रही हैं? नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है?
میں فجر ادا کرتی باہر نکل آئی۔ کمرے میں میرا سانس رک رہا تھا۔ کچن میں آئی تو بھابھی ناشتہ بنا رہی تھی اور امی ان کی مدد کروا رہی تھی۔ میں بھی وہیں چلی گئی۔ بھابھی نے مسکرا کر مجھے دیکھا مگر میں مسکرا نہ سکی۔ بار بار یہی خیال آ رہا تھا کہ وہ میرے بھائی کے ساتھ دھوکہ کر رہی ہیں۔ میں نے امی سے کہا کہ وہ ٹیبل پر بیٹھیں، ہم ناشتہ لے کر آتے ہیں، اور وہ چلی گئیں۔ ان کے جاتے ہی میں بھابھی کے سامنے کھڑی ہو گئی، جس پر وہ مجھے سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگیں۔ کیا کر رہی ہیں آپ؟ میرے سوال کرنے پر وہ مجھے حیرت سے دیکھنے لگیں۔ ناشتہ بنا رہی ہوں، اور کیا کرنا ہے؟ تمہیں کچھ چاہیے؟ انہوں نے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میں اب کی نہیں، کل رات کی بات کر رہی ہوں۔ کہاں گئی تھیں آپ؟ کہاں ساری رات گزاری ہے آپ نے؟ میرے تلخ لہجے میں پوچھے سوال پر ان کا چہرہ ایک دم غصے سے سرخ ہوا تھا۔ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہ اپنا غصہ ضبط کرتی پوچھنے لگی۔ شیل پر ان کی پکڑ مضبوط ہوئی تھی، شاید وہ خود کو کنٹرول کر رہی تھی۔ مجھے پتہ ہے میں کیا پوچھ رہی ہوں۔ بھابھی اتنی رات کو آپ کس کے پاس؟ اس سے پہلے کہ میری بات پوری ہوتی ان کا ہاتھ اٹھا اور میرے منہ پر نشان چھوڑ گیا۔ تھپڑ کی آواز پر سب کچن میں آ گئے اور مجھے دیکھ کر بھائی جلدی سے میرے پاس آئے اور مجھے اپنے حصار میں لے لیا۔ آپ کی ہمت کیسے ہوئی نائلہ پر ہاتھ اٹھانے کی؟ سب سے چھوٹا دیور چلاتے ہوئے پوچھ رہا تھا۔ امی اور بابا بھی میرے پاس آ گئے۔ تم نے میری بیٹی پر ہاتھ کیوں اٹھایا؟ امی نے غصے سے پوچھا۔ نائلہ مجھ پر بد کرداری کا الزام لگا رہی ہے۔ میں بد کردار نہیں ہوں۔ بھابھی کی بات پر بھائی نے چونک کر مجھے دیکھا۔ نائلہ، بھابھی کیا کہہ رہی ہیں؟ بھابھی نے مجھ سے پوچھا۔ بھائی، میں نے خود رات کو بھابھی کو کمرے سے نکلتے دیکھا تھا اور وہ گھر میں کہیں نہیں تھی۔ میں نے سارے گھر کی تلاشی لی مگر کہیں نہیں تھی۔ میں نے روتے ہوئے کہا تو وہ شک کی نظر سے بھابھی کو دیکھنے لگے، جس پر وہ مسلسل نفی میں سر ہلاتی رہی اور پھر بھاگ کر کمرے میں بند ہو گئی۔ اس کے بعد بڑے بھائی کو بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ بھابھی نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا ہے، اور وہ بھی دوپہر تک گھر پہنچ گئے۔ مجھے ڈر لگنے لگا تھا کہیں وہ کچھ غلط نہ کر دیں۔ میں جانتی تھی کہ میرے بھائی مجھ پر اٹھی انگلی برداشت نہیں کرتے، اور پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ بھائی نے بھابھی کو گھر سے نکال دیا۔ وہ چلی گئی مگر جاتے جاتے وہ مجھے افسوس سے دیکھ رہی تھی۔ مجھے لگا کہ میں نے کچھ غلط کر دیا ہے۔ یوں کچھ دن گزر گئے۔ میں نے واپس اسی دکان میں جانے کا ارادہ کیا۔ مجھے لگ رہا تھا جس دن بھابھی بیڈ شیٹ بیچ کر آئی تھی اس دن کے بعد یہ سب شروع ہوا ہے۔ میں نے اب تہیہ کر لیا تھا کہ کچھ بھی کر کے میں وہ بیڈ شیٹ واپس ضرور لاؤں گی۔ اسی تہیے کے ساتھ میں وہاں گئی مگر وہ آدمی ضد پر اڑ چکا تھا۔ اسی دوران اس کی دکان پر کچھ لوگ آ گئے جو سامان دیکھنے لگے۔ وہ ان کو سامان دکھانے میں مصروف ہو گیا اور میں اس کی اسی مصروفیت کو دیکھ کر وہ بیڈ شیٹ اٹھا کر چادر میں چھپا کے گھر چلی آئی۔ گھر آ کر میں سیدھی اپنے کمرے میں گئی۔ جیسے ہی اس چادر کو کھولا تو میرے تو ہوش اڑ گئے، ایسے جیسے سانس اٹک گئی ہو۔ اس چادر میں ایک کپڑے کا کھلونا تھا اور جگہ جگہ پر بہت سے کاغذ کے ٹکڑے لگے ہوئے تھے، اور چادر بھی کئی جگہ سے کٹی ہوئی تھی۔ میں تو منہ پر ہاتھ رکھے اس چادر کو دیکھنے لگی مگر میرا ڈر اور زیادہ ہوتا گیا۔ میں ایک دم سے چلانے لگی۔ میرے چلانے پر سب بھائی، امی، بابا میرے کمرے میں جمع ہو گئے۔ سامنے کا منظر دیکھ کر وہ بھی حیران رہ گئے۔ بڑے بھائی نے وہ چادر اٹھا کر دیکھا، جس پر بابا نے جلدی سے ان کے ہاتھ سے وہ چادر اور گڈا پکڑ کر نیچے پھینکا اور مولوی صاحب کو بلانے کے لیے کال کی۔ کچھ ہی دیر تک مولوی صاحب بھی آ گئے۔ وہ سب کچھ دیکھ کر وہ بابا کو ایک طرف لے گئے۔ اس پر جادو ہوا تھا۔ یہ کپڑا اس گڈے پر باندھ کر جادو کیا گیا ہے۔ یہ کسی کالے جادوگر نے کیا ہے، اور اس چادر پر جو بھی عورت سوئی ہوگی وہ اس جادو کے اثر میں ہوگی۔ میں نے کچھ آیات پڑھ کر جادو کے اثر کو ختم کر دیا ہے۔ بھائی نے ان کے جانے کے بعد خود کو کمرے میں بند کر دیا تھا۔ بابا نے اس دکاندار کو جیل بھیج دیا اور پولیس کو کہا جو بھی بیان ہو وہ ہمیں ضرور بتائیے گا۔ پولیس والوں نے بیان ریکارڈ کر کے بھیجا تو اسے سن کر میں سن ہو گئی تھی۔ بیان کچھ یوں تھا: میں نے بہت پہلے یہ کام شروع کیا تھا۔ جب کوئی میرے پاس اپنے گھر کی کوئی چیز بیچنے کے لیے لے کر آتا تو میں اسے خرید کر آگے بھیج دیتا۔ پھر ایک دن میں نے جادو کرنا شروع کیا۔ جو بھی حسین لڑکی میرے پاس اپنے گھر کی کوئی چیز بیچنے آتی میں اسے فوراً خرید لیتا اور پھر اسے جادو کے ذریعے اپنے پاس بلاتا۔ اسی طرح میں نے اس چادر کے ساتھ بھی یہی کیا۔ جس سے وہ لڑکی میرے پاس آ جاتی
مگر کچھ دنوں سے وہ نہیں آ رہی تھی۔ میں نے کئی بار کوشش کی مگر سب بیکار گیا۔ سبھی سن کھڑے تھے، مطلب کہ بھابھی کی کوئی غلطی نہیں تھی، وہ تو معصوم تھی۔ میں نے خود کو بہت برا بھلا کہا کہ میری وجہ سے یہ سب ہوا۔ میں نے بھائی سے معافی مانگی اور ان کے ساتھ جا کر بھابھی سے بھی معافی مانگی، جس پر وہ بہت مشکل سے راضی ہوئی اور واپس گھر آ گئی۔ پھر میرے پوچھنے پر بھابھی نے یہ بات بھی بتائی کہ ان میں ایک خامی ہے اور یہ خامی بچپن ہی سے ان کے اندر ہے، وہ یہ کہ انہیں اپنے گھر کی جو چیز ناپسند ہو وہ اسے فوراً سے جا کر بازار میں بیچ دیتی ہیں۔ اور اس دن بھابھی کا نقاب جیسے ہی اترا تو اس دکاندار کی نیت خراب ہو گئی تھی، اس لیے اس نے جلدی سے وہ چادر خرید لی۔ خیر، اب سب کچھ ٹھیک ہو چکا تھا، بھابھی کا رویہ میرے ساتھ بھی ٹھیک ہو گیا تھا اور بھائی کے سمجھانے پر بھابھی نے پھر کبھی گھر کی کوئی چیز نہیں بیچی تھی۔